बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। आपकी तमाम जो जायज़ ख्वाहिशात और हाजात हैं अल्लाह ताला अपनी बारगाह में आपकी दुआओं को कबूलियत का शर्फ बख्शे, आमीन। और आप लोगों की बहुत सारे मसले मसाइल जिनसे आप दो चार हैं तो घिरे हुए हैं, तो अल्लाह ताला उनसे आपको निजात दिलाए और अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों की मग़फ़िरत फरमाए और हमारे साथ इस दुनिया में भी भलाई करे और आखिरत में भी अल्लाह ताला हमारे साथ भलाई करे, आमीन। और व्यूअर्स आप लोग मुझे बहुत सारी ख़ुसूसी दुआओं के लिए कहते हैं। बाज़ लोग नौकरी की वजह से परेशान हैं कि उनके पास नौकरी नहीं है, तो अल्लाह ताला उन लोगों को जिनके पास नौकरी नहीं है और उनकी पसंद जैसी नौकरी वो चाहते हैं अल्लाह ताला उन्हें वैसी नौकरी अता फरमाए, आमीन। जो लोग शादी की वजह से परेशान हैं कि शादी नहीं हो पा रही है तो अल्लाह ताला उनके नसीब खोल दे, जो जिसको पसंद करता है आपस में उनके नसीब मिला दे और उनकी आपस में शादी करवा दे, आमीन। जो लोग रिज़्क़ की तंगी से परेशान हैं तो अल्लाह ताला खुला रिज़्क़ जो है हम तमाम मुसलमानों पर नाजिल करे, पर हमारे रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए, रहमतें नाजिल फरमाए हम सब पर। और अल्लाह ताला हम सब पर अपना ख़ास जो है तमाम मुसलमानों पे जहाँ जहाँ भी दुनिया में मुसलमान मौजूद हैं तो अल्लाह ताला हमारे तमाम मसाइल से निजात दिलाए और हमारे लिए अल्लाह ताला बहुत सारी जो है आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन। और व्यूअर्स बहुत सारे लोगों की दुआएं जो हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। अल्लाह ताला से मैं जब ये दुआ आप लोगों के लिए करती हूँ कि अल्लाह ताला आपकी तमाम हाजात को कबूल और मकबूल फरमाए, तो उसमें आप लोगों अपने लिए दुआ मांग के आमीन कह दिया करें। तो इस तरह आप लोग अपने लिए ख़ुद भी दुआ मांग लेंगे और आमीन तो बहुत सारे लोग कहते ही होंगे दुआ सुन के। तो व्यूअर्स आप लोगों ने मुझे भी अपनी दुआ में ख़ुसूसी दुआ में याद रखना है, शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स आज मैं जो आप लोगों के लिए वजीफ़ा बनाकर लाई हूँ वो सूरह इखलास का अमल है, ठीक है। सूरह इखलास का एक बहुत ही आज़मुदा और मुजारिब अमल है और ये मैं आपको बता देती हूँ कि आपने किस तरह से करना है। लेकिन पहले आपसे अपने चैनल के लिए रिक्वेस्ट करूँगी कि नए जो मेरे चैनल पर आ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का निशान है उसे ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो जो रोज़ अपलोड हो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को बआसानी मिलता रहे। और जो लोग पहले से मेरे सब्सक्राइबर हैं तो वो लोग बेल का निशान ज़रूर चेक कर लें कि उनका कहीं अनचेक तो नहीं हो गया, तो ये चीज़ सब देख लें, ठीक है। और मेरी हौसला अफजाई करने के लिए आप लोग मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, ठीक है। और बहुत सारे लोगों को ये मुझसे प्रॉब्लम है कि मैं बहुत ज़्यादा बोलती हूँ, आप लोगों को समझाने के लिए मुझे बोलना भी पड़ता है और वजीफ़े को मैं अच्छी तरह से समझा देती हूँ यहाँ पर ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो फिर बाज़ लोग कमेंट करके बार बार सवाल भी करते हैं और वीडियो में सारी डिटेल मैं बता देती हूँ और जो रह जाती है वो मैं लिख देती हूँ साथ में, तो आप लोग सुना भी करें और पढ़ा भी करें, आपको आपके तमाम सवालों का जवाब जो है वो वीडियो में ही मिल जाएगा। और इन केस अगर कोई रह भी जाता है तो फिर आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो जैसे भी मुझे वक्त मिलता है मैं आपको आपके कमेंट्स का रिप्लाई कर देती हूँ। तो व्यूअर्स आज का जो अमल है वो सूरह इखलास का एक बहुत ही गारंटीड और बहुत ही मुजारिब अमल है और ख़ुसूसन मेरी एक सब्सक्राइबर कुछ दिन से मुझसे डेली एक वजीफ़ा मांग रही हैं किसी को राज़ी करने का अमल। तो ये जो अमल आज मैं लेके आई हूँ मैंने सोचा कि ये बहुत ज़बरदस्त अमल है और किसी को मनाने के लिए भी ये बहुत ज़बरदस्त अमल है, ठीक है। अगर कोई आपसे नाराज़ हो गया है, कोई भी रिश्ता है, कोई भी, कईयों के महबूब भी नाराज़ हो जाते हैं तो वो भी ये अमल कर सकते हैं। अब वालिदैन अगर वो उनका प्रॉब्लम ये है कि उनके वालिद साहब उनसे नाराज़ हुए हुए हैं तो वो उनको मनाना चाहती हैं, तो आप ये अमल ज़रूर करें। इंशाअल्लाह ताला आपका इस अमल से काम हो जाएगा और आपके वालिद जो है वो आपसे राज़ी हो जाएंगे। और आज मुझे कमेंट आया कि वीज़े के लिए कोई वजीफ़ा बताएं, तो ये अमल जो है वीज़ा हासिल करने के लिए भी बहुत ख़ास और मुजारिब है, आप ये कर सकते हैं। पसंद की शादी करने वाले भी अमल कर सकते हैं
اور رزق میں برکت کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے۔ کوئی بھی دنیا کی خواہش حاجت جو آپ پوری کرنا چاہتے ہیں وہ اس عمل کی برکت سے آپ کی پوری ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی، اگر آپ کے حق میں بہتر ہوگی اور آپ کا یقین پختہ ہوگا تو سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ کہوں گی کہ کوئی بھی وظیفہ ہو، کوئی بھی وظیفہ، آپ نے 5 وقت کی نماز کی پابندی ضرور کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ 5 وقت کی نماز ضرور پڑھیں، اور اس کے ساتھ آپ نے 1000 بار روزانہ استغفر اللہ یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، یا پھر کوئی بھی دوسرا استغفار کا کلمہ جو آپ پڑھنا چاہیں، ایزی آپ کے لیے، آپ لازمی پڑھیں، ٹھیک ہے؟ 1000 بار آپ نے لازمی استغفار کا ورد کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ میں آپ سے ایک اور چیز کہوں گی کہ آپ نے درود شریف کی بھی کثرت کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ جتنا زیادہ آپ درود شریف پڑھیں گے اتنے زیادہ آپ کے مسئلے مسائل حل ہوں گے۔ قرآن پاک کی تلاوت کو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، چاہے آپ 1 پیج روزانہ پڑھیں، لیکن پڑھنا شروع کر دیں، آہستہ آہستہ آپ اس کی تعداد جو ہے پڑھنے کی آپ بڑھاتے جائیں گے۔ لیکن شیطان ضرور رکاوٹ ڈالتا ہے، جب انسان قرآن پاک کو ہاتھ لگاتا ہے تو وہ رکاوٹ ڈالتا ہے، اس لیے تھوڑا تھوڑا پڑھنا شروع کریں۔ جن کو عادت نہیں ہے، جو لوگ پڑھتے ہیں وہ تو ماشاءاللہ سے سبحان اللہ پڑھتے ہی ہیں، اور جو نہیں پڑھ پا رہے ہیں تو ان سے میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ قرآن پاک کی تلاوت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، تھوڑے تھوڑے سے شروع کریں، تھوڑا تھوڑا پڑھنا شروع کریں، انشاءاللہ تعالی خود بخود آپ کی تعداد میں اضافہ ہو جائے گا۔ اور یہ سارے ایسے اعمال ہیں جو ہماری تمام پریشانیوں کو بھی دور کرتے ہیں، ہماری مصیبتیں جو ہیں وہ ہم پر سے ہٹا دیتے ہیں، اور ہمارے گناہوں کی بھی مغفرت اور بخشش ہوتی رہتی ہے۔ تو پھر ہم جب کوئی عمل کرتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں تو وہ قبول ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ عمل اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ اور جو آج کا خاص وظیفہ ہے سورہ اخلاص کا، اب وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ نے یہ عمل جو ہے کسی بھی اس وقت میں آپ کر سکتے ہیں جب نفل نماز ادا کی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ حاجت کے نفل ہیں سورہ اخلاص کے ساتھ خاص، تو بہت ہی زبردست ہیں۔ آپ اسے جس ٹائم آپ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، صرف اور صرف عصر کی نماز کے بعد اور فجر کی نماز کے ساتھ آپ نفل نماز نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک ہے؟ سورج نکلنے کے بعد نفل نماز پڑھی جا سکتی ہے، لیکن اس کے پہلے نہیں پڑھ سکتے۔ تو اس لیے آپ کو جس ٹائم آسان لگتا ہے آپ اس کا ایک روٹین بنا لیں، تو اپنے مقصد کی نیت کر لیں کہ آپ کس مقصد کے لیے یہ نفل جو ہیں وہ پڑھنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ پہلے اپنے لیے مقصد کی دعا کریں، اس کے بعد آپ نے صلاۃ الحاجات کی نیت سے 2 رکعت نفل نماز ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 50 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 50 بار سورہ اخلاص پڑھی جائے گی۔ مقصد اپنے ذہن میں رکھیں، کسی بھی ایک مقصد کے لیے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر جب آپ دوسری رکعت میں جائیں، دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سے آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 50 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور اس طرح آپ کے 2 نفل نماز جو ہیں وہ پورے ہو جائیں گے۔ اور پھر جب آپ نماز ادا کر لیں پھر آپ درود شریف پڑھ لیں، درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھیں، اپنے مقصد کی دعا کریں، رو کے گڑ گڑا کے عاجزی کے ساتھ، پھر دعا مانگنے کے بعد آپ نے پھر درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آمین کہہ کے آپ نے اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیر لینا ہے۔ اور یہ عمل آپ نے تب تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کا مقصد پورا نہیں ہو جاتا، ٹھیک ہے؟ بہتر ہوگا کہ آپ اسے تہجد کے ٹائم کریں یا عشاء کی نماز کے بعد کر لیں، ٹھیک ہے؟ تھوڑا لیٹ کر لیں کیونکہ وہ سکون کا ٹائم ہوتا ہے اور زیادہ فائدہ مند ہوگا اگر آپ اس ٹائم یہ عمل کریں گے۔ باقی آپ کو جیسے آسانی ہے آپ روٹین بنا لیں کہ جس ٹائم پہ آپ نے پہلے دن پڑھے ہیں نیکسٹ ڈے بھی آپ نے اسی ٹائم پر یہ عمل کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کے بہت سارے مسئلے مسائل جس مقصد کے لیے آپ اس کو پڑھیں گے وہ حل ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور باقی آپ اپنے مقصد خود جانتے ہیں، تو میں آپ کو زیادہ نہیں بتاتی، میں نے آپ کو صرف اتنا بتا دیا ہے کہ یہ ہر مقصد کے لیے آپ پڑھ سکتے ہیں، اور یہ بہت گارنٹیڈ عمل ہے، ٹھیک ہے؟ بہت ہی جارب ہیں، آپ ضرور آزمائیں۔ اور مجھے لیلا کو اب اجازت دیجیے،
میری انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا